بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جی خاکسار آستانہ یا چورہ شریف کی نمائندگی کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ رجدل کے ائمہ و خطباء کی. میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں عالی مرتبت جناب محترم صاحبزادہ علامہ پیر نور العارفین صاحب صدیقی دامن برکاتہ العالیہ کو. آپ نے مشائخ کرام اور علماء کرام کو جمع فرما کر قابل تحسین یہ کام کیا ہے، لیکن نہنگوں آئی دہاؤ شیر نر مارا تو کیا مارا، بڑے موزی کو مارا، نفس ہمارا کو گھر مارا. آپ نے دعوت دیا کہ بڑے موزی کو مارے اور اپنا کسی نہ کسی کو قائد تسلیم کر لے، اور قائد تسلیم کرتے ہوئے ایک اہم کام کے لیے، اچھے مشن کے لیے اس کے فالوور بن جائے. جب تک ہم اندر کا جو ہے نا ہمارا وہ بڑا جو ہمیں اس بات پہ ابھارتا ہے کہ ہم تو مسلم دیگر نیست، جب تک اس کو نہیں ماریں گے اس وقت تک ہماری کامیابی نہیں ہے. اور آخر میں میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ آج سے اس دور کی جو ہماری ڈکشنری ہے اس سے علامہ کا نفس ہر ایک کے لیے استعمال نہ فرمائیں، خاص کر میرے لیے.